سأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولا تجد لهم نصيرا. محترم صدر جلسة مهمانا خصوصي حكم صاحبان مشفق معلمي أو معلمات أو مريدين دون آج هي السالانة مشتركة جلسة من منع عنوان مقالة نفاق المنافق نشانية دین رہنو. آج میں آپ کے سامنے ایک ایسے خطرناک گروہ کے متعلق کچھ کہنا چاہتی ہوں جس کی سازشیں اللہ کے رسول کے زمانے سے بھی آج تک مسلمانوں کے لیے چلائی جا رہی ہیں, اور یہ وہ گروہ ہیں جو مسلمانوں کے لیے ایک المسانہ سے بھی زیادہ خطرناک ہے, اور وہ ہے منافقین کا گروہ. اس گروہ کے متعلق کچھ ذکر کرنے سے قبل میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ نفاق کسے کہتے ہیں اور اس کی کتنی قسمیں ہیں. نفاق عربی زبان میں نافقہ کا مصدر ہے. جیسے کہا جاتا ہے نافقہ ينافق نفاقا ومنافقة, جس کا معنی ہے چھپانا اور حقیقت پر پردہ ڈالنا. اور منافق کو منافق اس لیے کہتے ہیں کہ وہ اپنی حقیقت پر پردہ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. اور نفاق نافقہ اسے معقول ہے جو یربوڑ یعنی ایک قسم کے جہری چوہے کے بل سے نکلنے کے راستے کو کہتے ہیں, کیونکہ بل میں داخل ہونے کے لیے اس کا راستہ الگ ہوتا ہے اور خطرے کے وقت اس سے نکلنے کا راستہ دوسرا ہوتا ہے. اور منافق کو منافق اس لیے کہتے ہیں کہ اس نہ بھی ایک راستے سے داخل ہوتا ہے اور دوسرے راستے سے نکل جاتا ہے. اس فلح میں اس کے معنی ہے اسلام کو ظاہر کرنا اور دوسرے کو دل میں چھپانا, یا خیر کو ظاہر کرنا اور شر کو چھپانا. چونکہ منافق اسلام کو ظاہر کرتا ہے اور دوسرے کو دل میں چھپاتا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے متعلق فرمایا ان المنافقین هم الفاسقون. نفاق کی دو قسمیں ہیں. پہلا اعتقادی نفاق, جس کو نفاق اکبر بھی کہتے ہیں. اس میں ایک منافق اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتا ہے لیکن اپنے دل میں چھپائے رکھتا ہے. اس قسم کے نفاق سے آدمی مکمل طور پر دل سے خارج ہو جاتا ہے اور جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں پہنچ جاتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. دوسرا عملی نفاق, جس کو نفاق اصغر بھی کہتے ہیں. اس سے مراد ہے دل میں ایمان باقی رکھنا لیکن منافقین کے اعمال میں سے کسی عمل کا ارتکاب کرنا یا ان کی صفات میں سے کسی صفت کو اختیار کرنا. مثلاً بات کرتے ہوئے جھوٹ بولنا, وعدہ خلافی کرنا, امانت میں خیانت کرنا وغیرہ. اس نفاق سے انسان دائر اسلام سے تو خارج نہیں ہوتا لیکن اپنے اچھے اور برے عمل کے اعتبار سے ثواب یا عقاب کا مستحق ہوتا ہے. نفاق اکبر اور نفاق اصغر کے درمیان پر میں یہاں اس کے دو اہم ذاتی دلیل کرنا چاہتی ہوں. نمبر ایک, نفاق اکبر سے انسان دائر اسلام سے خارج ہو جاتا ہے جبکہ نفاق اصغر سے وہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا. نمبر دو, نفاق اکبر ایک سچے مومن سے صادق نہیں ہو سکتا جبکہ نفاق اصغر کا ایک مومن سے صادق ہونا ممکن ہے. منافق کی نشانیاں, ویسے تو منافق کی بہت سی نشانیاں ہیں جن میں سے چند اہم بھی ہیں. پہلا, جھوٹ بولنا. منافقین کی سب سے بڑی اور سب سے بری نشانی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ جھوٹ بولتے ہیں اور ان کی زبان پر سچ بہت کم آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے خود ان کے جھوٹا ہونے کی شہادت قرآن مجید میں متعدد مرتبہ دی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ المنافقون میں, اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. دوسرا, مکر و فریب کرنا اور دھوکہ دینا. منافقین کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ مکر و فریب اور دھوکہ بازی کرتے ہیں. یہی نہیں, وہ اللہ تعالیٰ کو بھی دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ ایسا نہیں کر سکتے, کیونکہ اللہ تعالیٰ سورۃ البقرہ میں فرماتا ہے یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. تیسرا, صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کو بلا بنا دینا. منافقین کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ ان شخصیات کو بلا بنا کرتے ہیں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا دین پوری دنیا تک پہنچا, جن کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت آپ کی امت تک پہنچی, جن کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک ارشاد محفوظ ہوا. لیکن منافقین ان حضرات کو بلا دیتے ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں فرمایا
وإذا قيل لهم آمنوا فما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. چوتھا برائے کافی گم دینا اور نیکی سے روکنا. اہل ایمان کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ نیکی کافی گم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں جبکہ منافقین اس کے برعکس ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ میں ان کی صفت کی جو بیان فرمایا المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقصون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. اسی طرح منافقین کی ایک نشانی ہے کہ جب مسلمانوں پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ خوش نہ ہوگی. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ میں فرمایا ان تصبت حسنت تسؤهم وان تصبت مصیبت یقولوا قد اخذنا امرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. الغرض دینے بہنوں نفاق نہایت ہی خطرناک مرض ہے. جو لوگ اس مرض میں مبتلا ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مرض میں اور اضافہ کر دیتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں فرمایا فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب الیم بما كانوا يعملون. یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام نفاس سے جنگ لڑ رہے تھے. جیسا کہ ابن ابی ملیحہ قامہ مال ہے جس کو امام بخاری نے اپنے صحیح میں تعلیق و نقل فرمایا ہے حضرت المرسلین من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلهم یخاف النفاق علی نفسه. بس میں نے کچھ منافقین کی نشانیاں قرآن کی روشنی میں ذکر کی ہے. مقصد یہ ہے کہ اگر ہمارے اندر بھی یہ نشانیاں پائی جاتی ہوں تو ہم پہلے اپنی اصلاح کریں, ان سے خود بچے اور دوسروں کو بچانے کی کوشش کریں. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان کر رہے. آمین ثم آمین. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.